السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے ہر بلا اور مصیبت اور تکلیف سے حفاظت کے لیے ایک عمل بتانے جا رہا ہوں. ابو داؤد شریف کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کہو میں چپ رہا، پھر ارشاد فرمایا کہو میں چپ رہا، پھر ارشاد فرمایا کہو. میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ کیا کہوں؟ ارشاد فرمایا، تم صبح و شام قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس تین مرتبہ پڑھ لیا کرو. یہ صورتیں ہر تکلیف دینے والی چیز سے تمہاری حفاظت کریں گی. بعض علماء کے نزدیک ارشاد نبوی کا مقصد یہ بھی ہے کہ نیز زیادہ نہ پڑھ سکے وہ کم سے کم تین صورتیں صبح و شام پڑھ لیا کرے، یہی انشاءاللہ کافی ہوں گی. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.